बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अपना ढेर सारा ख्याल रख रहे होंगे। मैं हूँ आबिद गुल और मैं लाया हूँ आपके लिए स्टार्टअप्स और पाकिस्तान की एक नई एपिसोड। सो नाज़रीन, आपने सुना तो होगा इंसान की ख्वाहिशात ला हासिल हैं और इन्हीं ख्वाहिशात में एक छोटी ख्वाहिश अपना घर बनाने की है। कुछ लोग तो अपनी ज़िंदगी की तमाम जमा पूंजी इसी घर को बनाने में लगा देते हैं। तो जब भी बात आती है घर बनाने की, सबसे पहला सवाल जो उठता है वो यही है कि मेरा घर देखेगा कैसे। हमारे आज के मेहमान एक आर्किटेक्ट हैं और उनका कमाल यह है कि वो AR VR टेक्नोलॉजी के थ्रू लोगों को उनका घर बनने से पहले ही तैयार शुदा हालत में दिखा देते हैं। और सिर्फ यही नहीं, उनको अपने घर की सैर भी करवाते हैं। सो हम उनके साथ गपशप लगाएंगे और पूछेंगे कि ये मैजिकल टेक्नोलॉजी है क्या। स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है नकी इजाज ने। नकी फाउंडर हैं मीमार के। नकी, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो लफ्ज़ मीमार बड़ा यूनिक है, इसके पीछे कोई बैकग्राउंड है, कोई स्टोरी है इस नाम के पीछे? और दूसरा, आपका स्टार्टअप करता क्या है? सही। मीमार बेसिकली काफ़ी सारी मिडल ईस्टर्न लैंग्वेजेस में, मसलन टर्किश, उर्दू, अरबी, फ़ारसी में लफ्ज़ है जिसका मतलब होता है आर्किटेक्ट। ठीक है। मैं जब अपने एक एक्सचेंज प्रोग्राम पे टर्की में था तो हमारा जो डिपार्टमेंट था यूनिवर्सिटी में, उसका नाम मीमार था, तो वहाँ से थोड़ा सा इंस्पिरेशन मिला। और ये कि जो हम लोग टेक्नोलॉजी जिस पे काम कर रहे हैं AR और VR, उसमें से जो AR है वो मीमार के एंड पे आता है, जिसको हम अपने लोगों में भी कैपिटल करके लिखते हैं। सो इस तरह से हमारा मीमार का नाम बना। तो हम बाय प्रोफेशन में खुद एक आर्किटेक्ट हूँ। ठीक है। और मेरा हमेशा से ये था कि सिर्फ और सिर्फ डिज़ाइन नहीं करना जो हर आर्किटेक्ट करता है, आर्किटेक्चरल प्रोसेस को बेहतर बनाना है। हमारी टैगलाइन भी ये कि एक्सपीरियंस गुड बिल्ड बेटर, यानी कि अगर आप बनने से पहले वो चीज़ अच्छे से इमेजिन कर लेते हैं तो जो चीज़ बनाई जाएगी वो और भी अच्छी होगी। ठीक है। अच्छा, दूसरा मेरा सवाल ये है कि आपने कहा कि आप आर्किटेक्ट हैं और ज़्यादातर आर्किटेक्ट का माइंडसेट ये होता है कि यार डिग्री की कोई अच्छी आर्किटेक्चर फर्म जो है वो ज्वाइन कर ली और कैरियर को एक ग्रोथ के रास्ते पे ले गए। आपने बड़ा मुश्किल डिसीजन लिया एंटरप्रेन्योर बनने का। कॉन्शियस डिसीजन था या फिर एक्सीडेंट था, और क्यों मुश्किल रास्ता चुना आपने? इसको मैं मुश्किल रास्ता नहीं कहूँगा, इसको मैं इंटरेस्टिंग रास्ता कहूँगा। ठीक है। और ये रास्ता ऐसा नहीं है कि डे 1 पे डिसाइड कर लिया कि ये करना है। ठीक है। ये शुरू से, जब यूनिवर्सिटी 2013 में मेरी शुरू हुई, हमारी 5 साल की डिग्री होती है, शुरू से ही मैंने काम करना शुरू कर दिया था। ठीक है। और पहले 2-3 साल फ्री में काम किया और फिर कॉन्टेक्ट्स बनाए और बाद में जो है वो लोग हायर करना शुरू कर दिए यूनिवर्सिटी में ही ग्रेजुएट होने से 2 साल पहले। तो वो एक जर्नी था जो यूनिवर्सिटी के डे 1 से शुरू हो गया था, वही माइंडसेट आगे लेके गया। और माइंडसेट से मुराद ये है कि आपके पास ज़्यादा पैसे नहीं होने चाहिए कोई बिजनेस शुरू करने के लिए। ठीक है। आपने आर्किटेक्ट्स की बात की, फर्म्स ज्वाइन कर लेते हैं या फिर फर्म बना लेते हैं। मैं जो एक बात करना चाह रहा हूँ ये कि देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन एन आर्किटेक्चरल फर्म एंड रनिंग अ बिजनेस। ऐसा ही है। तो मैंने इस चीज़ को एक आर्किटेक्ट होते हुए एक बिजनेस की तरह चलाने की कोशिश की। और इवन अपने यूनिवर्सिटी के 4th ईयर में जब मुझे सिर्फ महीने के 15-20 हज़ार रुपये आ रहे थे, तब से ही लोगों को 5-5 हज़ार रुपये पे रखना शुरू कर दिया। ठीक है। आई गेस 15-20 हज़ार रुपये महीने के कोई भी मैनेज कर सकता है। तो आप ये नहीं कह सकते कि आपको लाखों रुपए चाहिए कोई बिजनेस शुरू करने के लिए। माइंडसेट चाहिए कि आपने अपने पैसे से काम कराना है। ठीक है। तो बस वो माइंडसेट था जो लेके आगे चल रहा है। और एक गैप आपने आइडेंटिफाई किया, राइट, कि यार ये गैप है, लोग पूरा पैसा लगा रहे हैं अपना, लेकिन उनको पता ही नहीं चल रहा कि उनका घर, उनकी बिल्डिंग दिखेगी कैसे। सो जो ये गैप आइडेंटिफाई करना है, दिस इज एक्चुअली द आर्ट। ठीक है। वो आइडिया उसी गैप के थ्रू आता है, प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करने से। ये प्रॉब्लम आपने कैसे आइडेंटिफाई किया? एंटरप्रेन्योर के लिए कितना जरूरी है प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करना? बीइंग एन आर्किटेक्ट ना, जब हम किसी को नक्शा समझा रहे होते हैं, सबसे बड़ा मसला होता है कि उसको वो नक्शा समझ नहीं आता। बिल्कुल इसी तरह है कि जब फॉर एग्जांपल आप अपनी ECG कराते हैं तो जो उसकी रिपोर्ट आती है आप उसको नहीं पढ़ सकते। आप अंदाजे लगा रहे होंगे क्या चल रहा है, लेकिन वो डॉक्टर से ही बता सकते हैं। अब हमने भी एक गैप आइडेंटिफाई किया कि जो नक्शे होते हैं वो होम बायर को समझ नहीं आते। जब उसको समझ नहीं आते, अगर आप इसको बिगर पर्सपेक्टिव में देखें, जिस बिल्डर ने रियल एस्टेट सेल करनी है, 150-200 अपार्टमेंट बेचने हैं, जब वो अगले को समझा ही नहीं पा रहा कि मैं तुम्हें ये प्रोडक्ट दे रहा हूँ, तो वो कोई बंदा अपनी जिंदगी की जमा पूंजी क्यों लगाएगा? कोई 100-200 रुपए की चीज तो नहीं है ना, आपकी जिंदगी की जमा पूंजी है। तो जिंदगी की जमा पूंजी लगाने से पहले ड्यू डिलिजेंस हर बंदा करता है। बस वो प्रोसेस हम स्मूथ कर रहे हैं। जबरदस्त। अच्छा, रियल एस्टेट इंडस्ट्री की बात करते हैं। हम कहते हैं कि बहुत पोटेंशियल है। एक रिपोर्ट मैंने पढ़ी, उसमें ये था कि यार ग्लोबल इन्वेस्टमेंट जो है इस इंडस्ट्री में $10 ट्रिलियन होती है। पाकिस्तान की तरफ आते हैं, अभी गवर्नमेंट ने भी कुछ इनिशिएटिव्स लिए हैं, टैक्स एमनेस्टी स्कीम जो है वो आई। कितना पोटेंशियल आप देखते हैं इस सेक्टर में पाकिस्तान में? आजकल पाकिस्तान में मेरे ख्याल में हम पिंडी इस्लामाबाद की बात कर लेते हैं, मॉल रोड पर निकल जाएं, आपको हर साइन बोर्ड रियल एस्टेट का दिखेगा, जो कि इस बात का सबूत है कि सबसे ज़्यादा पैसा रियल एस्टेट में जा रहा है।
کافی زیادہ کریڈٹ ایمنیسٹی اسکیم کو جاتا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ ملک کے خزانے میں بھی اضافہ ہو رہا ہے اور آپ کا انفراسٹرکچر بھی بھر رہا ہے جس سے آ کے پورے ملک کو فائدہ ہو رہا ہے. سو کنسٹرکشن بہت بوم پہ جا رہی ہے خاص طور پہ آج کل, ٹھیک ہے. کنسٹرکشن انڈسٹری کس طرح چلتی ہے؟ سو سب سے پہلے جو بلڈر ہوتا ہے وہ دوسروں کے پیسے پہ کھیلتا ہے. دوسروں کے پیسے پہ کیسے کھیلتا ہے؟ وہ ان کو خواب دکھاتا ہے کہ میں یہ عمارت کھڑی کروں گا. وہ خواب دکھاتا ہے تو لوگ اس کو پیسے دیتے ہیں اور اس لوگوں کے پیسے سے وہ چیز بناتا ہے. ٹھیک ہے. اگر وہ خواب ہی صحیح نہیں دکھائے گا تو لوگ پیسے نہیں ڈالیں گے. ہم وہ خواب بہتر کر کے دکھاتے ہیں. زبردست زبردست. اچھا اب جو ہے بات کرتے ہیں اسٹارٹ اپ ایک مائنڈ سیٹ کی, ٹھیک ہے. ایک مائنڈ سیٹ میرا پرسنل پوائنٹ آف ویو ہے, ہیونگ ورک وتھ سم اسٹارٹ اپس, کہ ایک لیول تک آ کے وہ تھوڑا اسٹیگنیٹ ہو جاتے ہیں یا سیٹسفائی ہو جاتے ہیں کہ یار بس اب 2 لاکھ 2 لاکھ 5 لاکھ 6 لاکھ آ رہا ہے تو کافی ہے, ٹھیک ہے. یہ مائنڈ سیٹ جو تھنک بگ والا ہے, ٹھیک ہے, کہ میں 1 ملین کو 10 ملین, 10 کو 100, 100 کو بلین, وہاں تک پہنچا. مجھے لگتا ہے کہ ہمارے فاؤنڈرز میں یہ چیز مسنگ ہے. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ میں اس سے 100% ڈس ایگری کروں گا. ٹھیک ہے. میرے نزدیک جس وقت آپ نے یہ سوچ لیا کہ آپ نے کچھ پا لیا ہے, دیٹ از دا مومنٹ یو اسٹاپ لرننگ اینڈ اسٹاپ گروئنگ. یو نیور ہیو ٹو بی سیٹسفائڈ. میں اپنی ٹیم کو بھی یہی بتا رہا ہوتا ہوں, مجھے جو بھی ملتا ہے میں اس کو بتاتا ہوں, نیور بی سیٹسفائڈ, کیپ ڈوئنگ. وہ جس طرح آپ نے بات کی 100 کو 1000 کو ملین کرنا ہے, وہی چیز ہے. جو بات آپ کر رہے ہیں 3-4 لاکھ آنا شروع ہو کے رک گئے, وہ یہ بات ہے کہ پھر 3-4 لاکھ آ گیا, اپنے پروفٹس نکالنا شروع کر دی, پھر تو اس سے اچھا آپ کسی کمپنی میں 5 لاکھ کی جاب کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اسٹارٹ اپ مائنڈ سیٹ بیسکلی ہے کہ ہمیں ہمیشہ گرو کرتے رہنا ہے, گروتھ نہیں رکنی چاہیے. جو میں نے شروع میں بات کی کہ ایک آرکیٹیکچرل فرم از ڈفرنٹ دین اے بزنس, وہ یہی ہے کہ آپ بڑی آرکیٹیکچرل فرمس کو اگر اس شہر میں ہی دیکھ لیں تو وہ ایک 10 لوگوں 15 لوگوں پہ آ کے رک جاتی ہیں اور 20 سال اسی طرح چلتی رہتی ہیں. ٹھیک ہے. مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ بڑھتے جانا ہے, رکنا نہیں ہے. ان ٹرمز آف نمبر آف کالیگز, ان ٹرمز آف handling number of projects at a time, in terms of offering new services and features, بڑھتے جانا ہے. ٹھیک ہے. اور that requires your self investment to it, کہ آپ کو جو مل رہا ہے آپ نے واپس ڈالنا ہے. اچھا, اس میں ایک جو آپ نے بات کی سیلف انویسٹمنٹ کی, بڑی ضروری ہے, ٹھیک ہے. اب سیلف انویسٹمنٹ یہ بھی آ جاتی ہے کہ میں اپنے پیسے لگاؤں, دوسری ہے کہ میں اپنا ایفرٹ اور ٹائم لگاؤں. تو ایک تو یہ کوشچن بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ خود کتنا کمیٹڈ ہیں. آپ خود کمیٹڈ ہوں گے تو آپ کی ٹیم کمیٹڈ ہوگی. اور دوسرا میرا کوشچن اس کے ساتھ ہے ٹیم کا, کریٹنگ دیٹ ڈریم ٹیم, دیٹ از دا چیلنج فار ایوری انٹرپرینور. کیسے دیکھتے ہیں دو چیزوں کے کنیکشن کو؟ دیکھیں, ایک انٹرپرینور کے پاس ایک ویژن ہوتا ہے, ایک خواب ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اس ویژن کو لے کے جاتی ہے آگے ٹیم. تو ویژن الون اینڈ اٹ سیلف کچھ بھی نہیں ہوتا. تو جو چیز سب سے امپورٹنٹ ہے وہ ایک ٹیم بنانا ہے. جتنا جلدی جس انٹرپرینور نے جتنی اچھی ٹیم بنا لی, وہ اتنا جلدی کم ٹائم میں آگے جا سکتا ہے. دوسری بات آپ کی انویسٹمنٹ کی, سیلف انویسٹمنٹ. سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز کسی اور کے پیسے کے علاوہ, آپ کے اپنے پیسے کے علاوہ, آپ کا ٹائم, آپ کا سویٹ, آپ کی اپنی پرسنل انویسٹمنٹ اس چیز, ڈیڈیکیشن. آپ کو دن رات کا نہیں پتہ چلتا. میں ابھی بھی صبح دفتر اگر 9 بجے آتا ہوں تو کبھی کبھی اگلی صبح 9 بجے نکل رہا ہوتا ہے. ایسا ہی ہے, ٹھیک ہے. سونے کی بھی جگہ گھر دفتر کے پاس ڈھونڈ لی تاکہ گھر دور نہ جانا پڑے. تو یہ سیلف انویسٹمنٹ چاہیے. یو ٹو ایٹ بریتھ یور اسٹارٹ اپ, سب کچھ وہاں پہ کرنا ہے. زبردست. ہم ایک بریک لیں گے. نکی, بہت زبردست ڈسکشن ہو رہی ہے. بریک کے بعد انشاءاللہ ہم نکی سے گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. گفتگو کا سلسلہ دوبارہ شروع کرتے ہیں. نکی, ایک اور پرابلم بھی ہے. انویسٹمنٹ کا انتظار کرتے ہیں اسٹارٹ اپس, اور وہ ایک مائنڈ سیٹ بنا لیتے ہیں کہ ہمیں اگر انویسٹمنٹ نہیں ملے گی تو گروتھ نہیں ہوگی, اور اسی انویسٹمنٹ کے انتظار میں اکثر اوقات ان کا اسٹارٹ اپ بھی بند ہو جاتا ہے. مجھے جو ایک ماڈل میں نے آپ کا دیکھا وہ یہ کہ آپ نے انویسٹمنٹ کے اوپر جو ہے اتنا آپ ڈیپینڈنٹ نہیں تھے, اور آپ نے پہلے سے ہی سسٹینیبل کمرشل ماڈل بنایا کہ آپ خود ہی اپنے بزنس آپریشنس کو سسٹین کر سکیں. کانشیس ڈیسیجن تھا یا آپ کو پتہ چل گیا راستے میں ہی کہ یار مجھے جو ہے پیسے کمانے ہیں؟ دیکھیں, جو پیسے ہوتے ہیں نا وہ کسی بھی بزنس کا فیول ہوتا ہے. ہم جیسے پہلے انکیوبیشن سینٹر میں تھے, وہاں پر ہر اسٹارٹ اپ کو یہ سکھایا جاتا تھا کہ انویسٹمنٹ پکڑ لو گے تو بس گیم آن ہے. ٹھیک ہے, جو کہ بالکل غلط مائنڈ سیٹ ہے. میرا پرسنل یہ ماننا ہے جب آپ کسی اور کے پیسے پہ کھیلتے ہیں نا تو آپ کا رسک, آپ کا بلڈ اینڈ سویٹ اتنا انوالو نہیں ہوتا, نمبر 1. ٹھیک ہے. نمبر 2, جب آپ کسی اور کے پیسے پہ کھیلتے ہیں تو وہ پیسے پہ کھیلنے کے لیے آپ کو اتنی ایفرٹ کرنی پڑتی ہے کہ شاید آپ کا ویژن یا مشن کہیں لاسٹ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. پھر آپ کسی اور کی گاڑی میں بیٹھ کے مطلب جا رہے ہوتے ہیں. ہمارا ہمیشہ سے ماڈل تھا کہ سیلف سسٹینیبل, ہم نے سیلز پہ فوکس کرنا ہے. ٹھیک ہے.
देखिए दो तरह के स्टार्टअप होते हैं, एक होते हैं जो इन्वेस्टमेंट के पीछे भागते हैं, दूसरे जिनके पीछे इन्वेस्टर भागते हैं। ठीक है। इन्वेस्टर हमेशा उस चीज़ में पैसा डालता है जिसमें उसको नजर आता है कि यहाँ से पैसे आएंगे, ठीक है। तो थोड़े बहुत पैसे, इवन अगर आपने इन्वेस्टमेंट मॉडल पे भी जाना है तो पहले आपको पैसे कमाने हैं। आप ये नहीं कह सकते पाकिस्तान में इन्वेस्टर्स नहीं मिलते, कोई प्लेटफॉर्म नहीं है। आप अगर अच्छे पैसे बनाना शुरू करेंगे लोग आपके पास खुद आएंगे। हमारे साथ यही चीज़ हुई, हमने साइड पे कर दिया जो हमें इवन इंक्यूबेशन सेंटर में या कहीं से भी सुनने को मिलता था, फलां इन्वेस्टर आ रहा है, ये हो रहा है, इन्वेस्टर्स राउंड टेबल हो रहा है, सब कुछ। हमने फोकस किया सीधा सेल्स पे, टारगेट ऑडियंस डिफाइन कर ली, बस वहां पे हिट करना शुरू किया, वॉक इन सेल्स की, विदाउट अपॉइंटमेंट्स जाके चीजें बेची। सेल्स से जो पैसे आए बस उनको री इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया। शुरू में थोड़े आते थे, हजारों में, फिर लाखों में, फिर मिलियंस में, तो बस वो जो पैसे थे वो री इन्वेस्ट किए, यानी कि जो फ्यूल है वो खुद जनरेट किया, जिसकी वजह से विजन अफेक्ट नहीं हुआ। और कंट्रोल अभी भी जो है आपका अपना है बिजनेस के ऊपर। अच्छा, आपने बात की अब पैसे बनाने की, कुछ बिजनेस ऐसे होते हैं जिसका बिजनेस मॉडल ही ऐसा है कि उनको इंस्टेंट पैसे नहीं आते, ठीक है। ऐप डेवलपमेंट करनी है या एक प्रोडक्ट बनाना है, टाइम लगता है, कभी कभार साल 2 साल भी लग जाते हैं। वो साल 2 साल अब आपने सैलरीज भी देनी है, ठीक है, आपने और भी एक्सपेंसेस हैं आपके। साइड हसल्स आप कैसे करते हैं, बूट स्ट्रैप जिसको कहते हैं, वो आप कैसे करेंगे, पैसे कैसे कमाएंगे, तो वो ज़रा आप बताएं स्टार्टअप्स को। आवेद, मैं ना साइड हसल्स को बूट स्ट्रैप से अलग काउंट करता हूँ, ठीक है। सबसे पहले तो ये, अगर आप एक बिजनेस चला रहे हैं, उसका नाम जो भी XYZ नाम है, अगर उसको चलाते हुए आप कोई भी साइड हसल करें, भले वो फ्रीलांस है, भले वो कोई छोटा सा काम है, भले आपकी फील्ड से रिलेटेड है, यू आर नॉट ऑनेस्ट टू योर बिजनेस, ठीक है, ठीक है। आप ये नहीं कह सकते कि मैं यूनिट X से पैसे कमा के यूनिट B में लगाऊंगा, ठीक है, ये नहीं हो सकता। मेरे नज़दीक बूटस्ट्रैपिंग का तरीका ये है, भले आप प्रोडक्ट इंडस्ट्री में हैं, ठीक है, आपके पास एक टीम है, जिस टीम को आपने पैसे देने हैं, आप स्टार्टिंग में बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करें, ठीक है, बिल्कुल छोटी टीम से अपने आप से स्टार्ट करें, ठीक है, आपको खुद को सैलरी नहीं देनी, आप छोटे स्केल पे सर्विसेज उसी प्रोडक्ट से रिलेटेड दें, सर्विसेज रोल आउट करें। उससे सबसे पहला फायदा होगा, जब आप अपना प्रोडक्ट या सर्विस रोल आउट करेंगे, मार्केट वैलिडेशन आ जाएगी, आया ये चीज़ ठीक है भी या नहीं, क्या जो प्रोडक्ट बनाना चाह रहा हूँ वो ठीक है, उसमें कुछ पिवट करना है, एटसेट्रा, सब कुछ। जब ये चीज़ हो जाएगी, आहिस्ता आहिस्ता उस सर्विस को प्रोडक्ट में बदलना शुरू कर दें। अगर आप डे 1 पे कहेंगे यार मुझे प्रोडक्ट बनाना है, ये 10 लोग मैंने हायर कर लिए, इनकी सैलरीज मैं इन्वेस्टर से दूंगा, अच्छा बूटस्ट्रैप करने के लिए मैं फलां 9 to 5 जॉब कर रहा हूँ, तो फिर 5 के बाद यू आर ड्रेन्ड आउट। एग्जैक्टली, ठीक है। बात अल्टीमेटली वही आ जाती है कि आपने अपना 110% जो है वो अपने स्टार्टअप को ही देना है, और अगर आपने लेट्स से साइड हसल या फिर बूटस्ट्रैप करना भी है तो वो उसी डोमेन में रह के आप मैं कहता है कि वो वैल्यू ऑटोमेटिकली ऐड, जो काम आप कर रहे हैं ना उस स्टार्टअप पे, इवन सर्विसेज देने में, आप वहाँ पर वो कुछ चीज़ें सीखेंगे, वहाँ पर अपनी सर्विस लाइन, प्रोडक्ट लाइन बेहतर करेंगे, वहाँ पर अपनी टीम बिल्ड करेंगे, जो आपका फ्यूचर में फायदा भी देगी, बजाय इसके कि आप कहीं और से पैसे कमा रहे हो। ज़बरदस्त। अब आपकी टेक्नोलॉजी पे बात करते हैं, ऑगमेंटेड रियलिटी, वर्चुअल रियलिटी, मुझे तो आज तक समझ नहीं आई क्या है, ठीक है, क्या मैजिक है ये, आप ज़रा हमारे नाजरीन को समझाएं कि ये है क्या, और आप उसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं रियल स्टेट इंडस्ट्री में, लेकिन आया इसकी और इम्प्लीमेंटेशन एप्लीकेशंस हैं या नहीं है, जो आपको स्टूडेंट्स देख रहे हैं, एस्पायरिंग एंटरप्रेन्योर्स देख रहे हैं, उनको ज़रा बताएं। Mixed reality is a combined term that involves augmented reality and virtual reality. वर्चुअल रियलिटी अगर डेट बैक करें तो इवन pre-90s भी उन्होंने टेस्ट किए थे कि कुछ बड़े से हेडसेट जहाँ पे आपको नज़र आता था कोई और एनवायरनमेंट नजर आता था। वर्चुअल रियलिटी बेसिकली इज 100% वर्चुअल एनवायरनमेंट जो आपको ग्लासेस की शक्ल में दिखाया जाता है, स्क्रीन के अगेंस्ट नहीं होता, आप खुद उसके अंदर होते हैं, सो दिस इज वर्चुअल रियलिटी। ऑगमेंटेड रियलिटी इज अगेंस्ट अ स्क्रीन, ठीक है, उस स्क्रीन पर कैमरे के थ्रू रियल वर्ल्ड पर वर्चुअल ऑब्जेक्ट्स रखे जाते हैं। बहुत सिंपल से एग्जांपल दूंगा, स्नैपचैट के जो फिल्टर्स आपके फेस के ऊपर ऐनक लगाते हैं, वो ऑगमेंटेड रियलिटी के थ्रू है, या फिर जो पोकेमॉन गो कुछ अर्सा पहले गेम आई थी, ऑगमेंटेड रियलिटी के थ्रू रियल वर्ल्ड में ऑब्जेक्ट्स दिखाती थी। सो ऑगमेंटेड रियलिटी बेसिकली इज through a camera viewing a real world environment and overlapping a virtual thing onto it. So this is augmented reality on basic terms. इसको हम कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में इस्तेमाल करते हैं, जहाँ पोकेमॉन गो वाले अपना पोकेमॉन लगाते थे, हम वहाँ पे रियल साइड पे बिल्डिंग लगा देते हैं। वर्चुअल रियलिटी में जहाँ गेम्स होती हैं कि आप एक इमर्सिव एनवायरनमेंट के अंदर चले जाते हो, हमारे केस में आप अपार्टमेंट्स के अंदर चले जाते हैं। फॉर्मूला बहुत सिंपल है। वर्चुअल रियलिटी और ऑगमेंटेड रियलिटी इज द फ्यूचर ऑफ all the industry. It is going to change everything. ठीक है। How is it going to change? So देखें, आपके पास सबसे पहले वर्चुअल रियलिटी आई बहुत हैवी किस्म के हेडसेट्स में, फिर वो हेडसेट्स लाइट हो गए, अब आपके पास लेंसेज आ गए हैं मिक्स्ड रियलिटी के। अब वो लेंसेज भी इस तरह कि आप आंख के अंदर भी लगा सकते हैं, वो नज़र के चश्मे भी हो सकते हैं, ठीक है।
What I'm trying to say is کہ لیٹ سے آپ جب یہ چیز فون پر دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ میں گوگل میپس پہ ادھر ادھر جا رہا ہوں, کل کو آپ اپنی آنکھوں میں سامنے وہ ایروز نظر آ رہے ہوں گے, ٹھیک ہے, اینڈ دس از آلریڈی ہیپننگ. ڈیولپمنٹ بھی ان کی جو ہے اسی طرح کی ہوگی جس طرح کی نارمل آگمنٹڈ ریئلٹی کی ہو رہی ہے. اٹس آل اباؤٹ وین ہارڈ ویئر بیکمز ایکسیسیبل, دس تھنگ از گونا ٹیک. میں نے ہیلتھ انڈسٹری میں دیکھا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ موک جو آپریشنز کر رہے ہوتے ہیں یوزنگ ورچوئل ریئلٹی. ہیلتھ انڈسٹری میں ٹریفک یہ جو وارڈنز ہوتے ہیں اس کو استعمال کر سکتے ہیں. ٹریننگ میں فار ایگزامپل کچھ عرصہ پہلے جہانگیر خان سے ملاقات ہوئی تھی ہمارے کراچی میں جہاں اسٹوڈیو میں, ان سے بھی ہماری یہ بات ہے کہ اسکواش کی ٹریننگ آپ اس پہ کر سکتے ہیں. کوئی بھی چیز آپ کی, ہر چیز آپ کی, ایون اسمارٹ فون منیمائز ہو جائیں گے, یہیں پہ لینس ہوگا, یہیں سے آواز آئے گی, سب کچھ سائڈ پہ ہو جائے گا. روبوٹس تو نہیں بن جائیں گے ہم انفارچونیٹلی یس, اینڈ ناٹ مطلب اگلے 5 سے 10 سال میں یہ چیز ہو جائے گی. زبردست زبردست, لوکنگ فارورڈ. اچھا فیلئرس کی بات کرتے ہیں. انٹرپرینیورشپ اور فیلئر کا جو رشتہ ہے نا, رومانس, وہ بہت پرانا ہے, ٹھیک ہے. آپ کو بھی فیلئرز آپ فیس کرتے ہوں گے, کیسے ڈیل کرتے ہیں فیلئر کو, پروسیس ہے؟ فیلئر میرے نزدیک وہ سیڑھی ہے جس کے ذریعے آپ اوپر جاتے ہیں. زبردست. سیڑھی سے مراد یہ ہے کہ اگر وہ نہیں ہے تو آپ اوپر نہیں جا سکتے. تو اگر آپ کو لگ رہا ہے آپ سب کچھ ٹھیک کر رہے ہیں اور فیلئرز نہیں ہے تو پھر کوئی گڑبڑ ضرور ہے, ٹھیک ہے. فیلئرز بیسکلی مطلب ہوتا ہے کہ دیکھیں غلطی کیا ہوتی ہے, غلطی وہ چیز ہوتی ہے جو آپ کو سکھاتی ہے. غلطی یہ نہیں ہوتی ہائے میں نے غلطی کر لی, پیسے لٹا دیے, ٹائم لٹا دی, نہیں, غلطی آپ کو سکھاتی ہے. کہیں پہ آپ پیسے ضائع کرتے ہو تو کہیں پہ ٹائم ضائع کرتے ہو, لیکن جو لیسن آپ سیکھتے ہو, آئی آلویز سے وین یو ڈو سم تھنگ, اگر آپ چلیں یونیورسٹی کے گریڈس کے ٹرم میں بات کریں, یو ایدر گیٹ این اے اور اے لیسن, ٹھیک ہے, ان دونوں میں سے ایک ضرور ملتا ہے. سو یا لیسن مل جائے گا یا اس کا رزلٹ مل جائے گا. سو جو فیلئر ہے میرے نزدیک تو وہ ایک اسٹیپنگ اسٹون ہے اوپر جانے کا. ٹھیک ہے. سو آپ کو فیلئر جو ہے وہ موٹیویٹ کرتا ہے ڈیفینیٹلی کہ آگے اور بہتر کرنا ہے. زبردست, بہت زبردست کانورسیشن ہو رہی ہے آپ کے ساتھ. ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد دوبارہ آئیں گے اور گفتگو کا سلسلہ جو ہے وہ نکی کے ساتھ جاری رکھیں گے. انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے. ویلکم بیک ناظرین, گفتگو کا سلسلہ دوبارہ شروع کرتے ہیں. نکی, ایک بڑا ہی انٹرسٹنگ کوسچن ہے اور وہ یہ کہ وٹ میکس این انٹرپرینیور. کیا ایسے انگریڈینٹس ہیں جس کو مکس کریں تو ایک انٹرپرینیور بن جائے؟ آپ کا کیا خیال ہے, کیا کوالٹیز ہونی چاہیے ایک انٹرپرینیور کی؟ دیکھیں انٹرپرینیور بنانا اس طرح کوئی انگریڈینٹس تو ہے نہیں کہ ہم گلاس میں ڈالیں مکس کریں وہ نکل آئے گا. میرے نزدیک ایک وہ انسان جس کو انٹرپرینیور بننا ہے, کچھ بڑا کرنا ہے, کوئی آئیڈیا بڑا کرنا ہے, اس سے ایک ریلیٹڈ کوٹ بھی ہے وچ آئی کوٹ کہ a good idea is not even worth the piece of paper it's written on. It's all about execution. تو یہ کہہ دینا کہ میرے پاس بہت ہی ایک کمال آئیڈیا ہے اور میں تباہی مچا دوں گا, ایسا کبھی نہیں ہونا. اگر کوئی چیز تباہی مچائے گی تو آپ کی ایگزیکیوشن ہے, یعنی کہ جو پروسیس جس کے تھرو وہ آئیڈیا ایگزیکیوٹ ہوگا وہ چیز ایک انٹرپرینور بناتی ہے, ٹھیک ہے. یعنی ہم لوگوں نے اے سے زی تک پاتھ ڈیفائن کرنا ہے, بی چیز ڈی سارا کمپلیٹ. زی آپ کا گول یقیناً ہوگا, گول آپ کے ذہن میں واقع ہونا چاہیے. سو ون تھنگ, ایک ڈیفائنڈ گول ہو اور بس اس کے پیچھے لگ جائے, اور کبھی بھی اپنے آپ کو لمٹ نہ کریں جب آپ گول ڈیفائن کریں. فار ایگزامپل اس میں مجھے قائد اعظم کا وہ کوٹ یاد آتا ہے کہ آئی ڈونٹ ٹیک اے رائٹ ڈیسیژن, آئی ٹیک اے ڈیسیژن اینڈ آئی میک اٹ رائٹ. آپ اپنا گول ڈیفائن کرو اور پھر اس کے پیچھے لگ جاؤ. سو جسٹ ڈیفائن اے گول, ڈیفائن دا پاتھ وے اینڈ ڈو ہارڈ ورک, بالکل سوچے سمجھے بغیر 100% ان پٹ کے ساتھ. اگر آپ ایک آئیڈیا پہ اپنے آپ کو کمٹ کر سکتے ہیں, اف یو آر سولڈ ٹو دیٹ آئیڈیا, دین اینڈ اونلی دین یور امپلائیز اور یور کلائنٹس ول بی سولڈ ٹو اٹ اور یور انویسٹرس. جب تک آپ خود اس میں فلی انویسٹڈ نہیں ہیں, اٹس ناٹ گونا ہیپن. سو ایگزیکیوشن از دا کی. آپ نے فل ہارٹیڈلی جو ہے اپنے آئیڈیا اس پہ فوکس کرنا ہے, وداؤٹ اینی سائڈ ہسل, ڈیفائن اے گول اینڈ دا پاتھ وے ٹو اچیو دیٹ گول. اچھا, اب بات کرتے ہیں آپ کے اسٹارٹ اپ کی. کافی اچیومنٹس ہیں, سکسیس اسٹوریز ہیں, کیا امپیکٹ بیمار نے ابھی تک جنریٹ کیا ہے؟ امپیکٹ میرے نزدیک پرسنلی جو چیز ہے وہ یہ ہے, جب میں خود گریجویٹ ہو رہا تھا تو میں نے یہ سوچا تھا کہ میں نے گریجویشن کے وقت کہیں اور سے جاب اپرچونیٹی نہیں لینی بلکہ جاب اپرچونیٹی بنانی ہے. سو یہ گول تھا اور ہے. امپیکٹ کی بات کی جائے تو وہ لوگ جو کہ گھر خریدنے سے پہلے سمجھ نہیں سکتے تھے اپنی زندگی کی جمع پونجی لگانے سے پہلے, وہ سمجھ سکتے ہیں اب. اگر ریئل اسٹیٹ کی ٹرمز میں بات کی جائے تو وہ پروسیس اسموتھ ہو گیا ریئل اسٹیٹ بیچنے کا, جو کہ پہلے بہت مشکل ہوتا تھا. کمپٹیشنس کی آپ نے بات کی, الحمدللہ
پچ کرتے ہیں, کچھ کر کرا کے جیت بھی جاتے ہیں, کافی سارے کمپٹیشنز لوکل بھی کچھ فورن بھی. تو بس مین چیز وہی ایک شوق ہے کہ کچھ کرنا ہے دوسروں کے لیے, کوئی آسانی پیدا کرنی ہے. سو پیسے کمانا گول نہیں ہے, مقصد آسانی پیدا کرنا ہے. یعنی کہ ہم کسی کو پرابلم کا سلوشن دے رہے ہیں, آیا وہ گھر والوں کو ان کی ڈیزائن انڈرسٹینڈنگ کا ہے, یا بلڈر کو اس کا ڈیزائن بیچنے کا ہے, یا اگر آپ کے پاس کالیگز ہیں تو ان کی جاب اپرچونیٹیز کا ہے. آسانی پیدا کرنی ہے تو وہ چیز چلتی رہے گی. یہ بڑا زبردست میسج ہے کہ پیسے کی طرف نہ جائے, پرابلم سالونگ کی طرف جائے. پرابلم سالو ہوگی, پیسے آٹومیٹکلی آ جائیں گے. اچھا دیکھیے, ہمارا ایک سرپرائز سیگمنٹ ہے, ریپڈ فائر راؤنڈ. میں ایک ورڈ یا ایک سینٹینس بولوں گا اور جو آپ کے ذہن میں آتا ہے آپ نے بولنا ہے. ریڈی ہیں آپ؟ پانی تو نہیں چاہیے آپ کو؟ اچھا, پہلا, اگر میں انٹرپرینور نہ ہوتا تو میں اسٹینڈ اپ کامیڈین ہوتا. اچھا, سیریسلی, زبردست. فیوریٹ مووی؟ وہ مجھے کافی اچھی لگی تھی میک ڈونلڈس کی, جو فاؤنڈر کی مووی ہے, کہ اس نے کیسے پیوٹ کر کے جو ہے ایک نئی چیز چلائی. اور اگین انٹرپرینورشپ سے ریلیٹڈ اسٹیو جابس نے ایک بات کی تھی کہ میں خود اچھا انسان شاید نہ ہوں, لیکن جو میں کام کر رہا ہوں بہت اچھا ہے. زبردست بات سیکھی تھی. فیوریٹ ایکٹریس؟ فیوریٹ یار ہانیہ عامر. زبردست. فیوریٹ اسپورٹس پرسن؟ عمران خان. زبردست. The best mistake in life I have made, not the worst mistake but the best mistake that you're proud of? I have fought my family to choose architecture. اچھا, زبردست. اور لیسن آپ نے سب سے بیسٹ کیا لائف میں سیکھا ہے ابھی تک؟ جو بھی کرنا ہے خود کرنا ہے, کسی پہ ڈپینڈنٹ نہیں ہونا. Failure for me is I don't believe in failures. I believe them as stepping stones. I told you. And for me, Mimar is everything. Everything. زبردست. اچھا, اب ہم تھوڑا ایک دو میرے اضافی کوشچن ہے, تھوڑے میرے خود بھی کنفیوژن تھی, اس کو بھی میں نے دور کرنا ہے. اسٹارٹ اپ بزنس, ٹھیک ہے, لوگ سینونیمس استعمال کرتے ہیں, ٹھیک ہے, لوگوں کو یہ انڈرسٹینڈنگ دینی ہے کہ اسٹارٹ اپ ہوتا کیا ہے, یہ ڈفرینٹ کیسے ہے, یو نو, ایک ٹریڈیشنل بزنس کریانے کی دکان سے ایک اسٹارٹ اپ یا میمار کیسے ڈفرینٹ ہے. صحیح. آپ کیسے اس کو ڈفرینشیٹ کریں گے؟ بالکل, جیسے میں نے پہلے بات کی کہ ایک آرکیٹیکچرل کمپنی یا آرکیٹیکچرل فرم شروع کرنے میں اور ایک بزنس شروع کرنے میں یا اسٹارٹ اپ شروع کرنے میں فرق ہوتا ہے. کیوں؟ وہ اسکیل نہیں کرتے, وہ 10 سال بعد بھی انہیں 10 لوگوں پہ رہتے ہیں جو شاید 1 سال کی ایج پہ تھے. اسٹارٹ اپ جیسے میں نے مینشن کیا کہ ہم لوگ ابھی 5 سے 10, 10 سے 15, 15 سے 20 ہو رہے ہیں, بڑھتا رہتا ہے ان ٹرمز آف یور سروسز, ان ٹرمز آف یور colleagues, in terms of the regions you're operating in, وہ بڑھتا رہتا ہے. اس میں کبھی آپ فل اسٹاپ نہیں لگا, آپ کبھی کمفرٹیبل نہیں ہوتا ہے کہ یار یہاں پہ میں نے رک جانا ہے, تو آپ بڑھتے رہتے ہو. سو ایک فرق جو میجر آپ کے لیے وہ ہے the element of scalability. ٹھیک ہے, from 1 to 10, 10 to 100, 100 to 1000, وہ ٹریڈیشنل بزنس میں نہیں ہوتا. بالکل نہیں ہوتا. اب بات کرتے ہیں پاکستان کی. سو پاکستان میں ابھی بھی یو نو 60 ابو آپ کا 60% ابو یوتھ ہے, ٹھیک ہے. ہم ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں, لیکن یوتھ کین بی این ایسٹ, لیکن یو نو آن اے فلپ سائڈ اگر آپ ان کو اپرچونیٹیز نہ دیں تو یو نو اٹ کین ڈریگ یو ان اے پرابلم ایز ویل. سو آپ کیسے دیکھتے ہیں, انٹرنیٹ پینیٹریشن بھی ہے, ٹیکنالوجی بھی اب نئی آ رہی ہے, کیا اپرچونیٹیز ہے یوتھ کے لیے پاکستان میں؟ یوتھ کو جب آپ اپرچونیٹی نہیں دیتے تو پرابلم کریٹ ہوتا ہے. اگر ہم پڑوسی ملک سے ایگزامپل لیں, 10 سال پہلے وہاں پہ انمپلائمنٹ کا ایشو تھا اور پھر وہاں پہ اسٹارٹ اپ انڈسٹری بوم کر گئی. اگر وہ چیز انڈیا میں 10 سال پہلے ہوئی تھی, آج وہ چیز پاکستان میں ہو رہی ہے. اینڈ آئی ٹیک دس thing in this way کہ جو unemployment ہے that basically drives people to do their own thing. And I am very hopeful کہ اب پاکستان میں بہت سے لوگ اپنا کام خود کرنا چاہتے ہیں. ہاں, جہاں وہ غلط ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں یار میں 9 to 5 جاب کروں گا اور شام کو کام کروں گا, وہ نہیں ہوگا. ان کو فل ٹائم you have to dive into it. ٹھیک ہے, وہ کسی نے بات کی تھی نا کہ پیراشوٹ اسی کا کھلتا ہے جو چھلانگ مارتا ہے. ایسا ہی ہے, چھلانگ ماریں گے تو پیراشوٹ کھلے گا, جتنا جلدی ماریں گے اتنا جلدی کھلے گا. سو رسک جلدی سے لیں, اور پاکستان میں جو لیک آف اپرچونیٹی ہے نا جاب کی, وہی چیز آپ کے اسٹارٹ اپ انڈسٹری کو اوپر لے کے جائے گی. اور جو اکانومی کا ایک پرابلم ہے, ڈو یو تھنک کہ اسٹارٹ اپ ایکو سسٹم اگر اسٹرانگ ہو, ہمارے اکانومی کے ایشو, جی ڈی پی کا ایشو ہے, ڈیفیسٹس ہیں, ٹھیک ہے, قرضے ہیں, اس چیز کا حل اسٹارٹ اپ ایکو سسٹم؟ ڈیفینیٹلی. دیکھیں, جب ایک اسٹارٹ اپ بنتا ہے وہ نوکریاں کریٹ کرتا ہے, وہ حکومت سے بوجھ کم کرتا ہے. جہاں اگر وہ 10 لوگوں کو نوکریاں دے رہے تو ورنہ ان 10 لوگوں نے اور کمپنیوں میں جا کے نوکریاں کرنی تھیں. آپ کا کیش فلو چلتا رہتا ہے, بہت فوائد ہیں, نئی چیزیں بنتی ہیں, there are countless things which help to
boost the economy with the startup ecosystem growing. ज़बरदस्त ज़बरदस्त, थैंक यू सो मच कि हमें ज्वाइन करने के लिए, बहुत मज़ा आया, मैंने खुद बहुत सीखा एंड आई एम श्योर कि मीमार विल बिकम एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ रियल स्टेट सेक्टर इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपने नकी की लाइफ स्टोरी सुनी, उनकी स्टार्टअप स्टोरी सुनी। एक चीज़ जो नकी ने डिफरेंट की थी वो क्या कि एक डिफ़िकल्ट डिसीजन लिया। जैसे नकी ने कहा डिफरेंट नहीं, इंटरेस्टिंग डिसीजन लिया, और वो इंटरेस्टिंग डिसीजन क्या था? एंटरप्रेन्योरशिप को चूज़ करने का। आज नकी और नकी जैसे और लोग जॉब्स नहीं ढूंढ रहे, वो जॉब्स क्रिएट कर रहे हैं। मेरा मैसेज आपको यही है कि अगर आपके पास कोई आइडिया है, इंतज़ार ना करें, उसे परसू करें। व्हाट्स द वर्स्ट दैट्स गोना हैपन? हम हमेशा फेलियर से डरते हैं। सो मेरा अपना मानना यह है कि फेलियर से डरना नहीं है, उसे एम्ब्रेस करना है। इसी थॉट के साथ आज का प्रोग्राम मैं एंड करूँगा। इंशाल्लाह जल्द मुलाकात होगी एक नए स्टार्टअप के साथ, एक नए आइडिया के साथ। टिल देन, अल्लाह हाफ़िज़।